अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं और बात हम करेंगे पाकिस्तान की इकोनॉमी की। आज सुबह से जी टीवी चैनल्स पर भी एक आध चैनल पे पाकिस्तान के जो है वो बात यही की जा रही है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को संभाला कैसे दिया जाए। यकीनन ये बात इस चीज़ को भी लेकर की जा रही है कि क्योंकि भारत के साथ हमारी टेंशन बनी हुई है और किसी वक्त भी ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि भारत दोबारा अटैक कर दे। अब इस किस्म की बातें क्यों की जा रही हैं? जाहिर है कि डिफेंस को लेकर जो है इस किस्म की बातें हमेशा से ही की जाती हैं, लेकिन साथ साथ भारत की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आती हैं उसमें भी यही कहा जाता है कि जी जो पीएम मोदी ने भी बात की और उन्होंने अभी 15 अगस्त को भी बात की, उनका यही कहना है कि जी ऑपरेशन सिंदूर जो है वो अभी जारी है और इस किस्म की चीजें जो है, इस किस्म की बातें जो हैं वो डेफिनेटली की जा रही हैं। डेफिनेटली इस किस्म की बातों को बार बार दोहराया जा रहा है, तो पाकिस्तान की तरफ से भी यही बातें की जा रही हैं। लेकिन क्या एक तरफ पाकिस्तान ये देख रहा है कि चाइना की दोस्ती जो है वो अब भारत से होती दिखाई दे रही है। अमेरिका जो है वो इस वक्त हमारे साथ है, लेकिन अमेरिका हमारे साथ कितने अरसे के लिए है? क्या ये बहुत लंबे अरसे तक पाकिस्तान का साथ देगा? क्या बहुत लंबे अरसे तक पाकिस्तान से अमेरिका को कोई काम है जो वो हमें फंड भी करता रहेगा और हमारा साथ और हमारी वाह वाह प्रोडक्शन भी हमारे लिए करता रहेगा? क्या ऐसा ही लगता है? हमें तो नहीं लगता, इसलिए कि जैसे ही अमेरिका का मतलब पूरा हो जाएगा, जो कि हो सकता है बहुत जल्दी हो, तब आपको देखिए उसके साथ ही पाकिस्तान की वो वैल्यू नहीं रहेगी, पाकिस्तान की वो डिमांड या पाकिस्तान की वो ज़रूरत नहीं रह जाएगी अमेरिका को। और एक बार फिर भारत के साथ उनकी बातचीत और भारत के साथ उनके टर्म्स जो है वो ठीक हो गए, तो हमें वैसे ही कॉर्नर कर दिया जाएगा जैसे कि पहले भी कई बार हमने ऐसा होते हुए देखा। इसके लिए आपने कई बार कहा है कि जी हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो बहुत बैलेंस होनी चाहिए, पाकिस्तान के टर्म्स सभी से सही होने चाहिए या बेहतर होने चाहिए, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो चाइना हो या फिर भारत हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा होता हमें दिखा नहीं, हमेशा पाकिस्तान किसी ना किसी कैंप का ही हिस्सा बना रहा। दूसरी तरफ अगर हम भारत को देखें तो आजकल उनकी दोस्ती जो है वो शी जिनपिंग से बहुत ज्यादा है और यकीनन दोनों कंट्रीज मिलकर काम भी करेंगी। उससे पहले पीएम मोदी अमेरिका के साथ भी दिखाई देते थे और इस वक्त वो रशियन प्रेसिडेंट पुतिन के साथ भी उसी तरीके से दिखाई पड़ रहे हैं। तो पाकिस्तान को भी जरूरत तो इसी बात की थी कि किसी तरह से हम भी अपने जो टर्म्स हैं वो तमाम कंट्रीज के साथ बेहतर रखें और इकोनॉमी के ऊपर काम करें। इकोनॉमी बेहतर होने का मतलब ये नहीं होता कि आपको कौन कौन सी कंट्रीज जो है वो लोन दे रही है, कौन कौन सी कंट्रीज आपको डोनेशन दे रही है। और अच्छे फॉरेन मिनिस्टर का मतलब भी हरगिज ये नहीं होता कि जो पाकिस्तान में समझा जाता है कि जो अच्छा फॉरेन मिनिस्टर है वो डेफिनेटली वो होगा जो कहीं ना कहीं जाकर कह लीजिए कि कहा यह जाता है कि अच्छा फॉरेन मिनिस्टर वो होगा पाकिस्तान का जो ज्यादा से ज्यादा कर्जा दिलवा देगा, ज्यादा से ज्यादा लोन जो है पाकिस्तान को मिल जाएगा। उनको कहा जाता है कि जी इनकी फॉरेन पॉलिसी या इनकी फॉरेन मिनिस्ट्री जो है वो बहुत अच्छा काम कर रही है। लेकिन अगर हम इसी तरह से चलते रहे तो यकीनन पाकिस्तान को बहुत ज्यादा आगे मुश्किल देखने को मिल सकती है, क्योंकि जाहिर है अगर आप काम नहीं करेंगे, हर चीज आपको कैश पे खरीदने के बजाय या पैसा दे के खरीदने के बजाय कभी किस्तों पे दिए दे रहे हैं पैसे, तो कभी आप उधार ले रहे हैं, यहाँ तक कि तेल भी उधार लिया लेने की बातें की जा रही थी। तो ये चीजें अगर ऐसे ही चलेंगी तो यकीनन पाकिस्तान की जो इस वक्त पोजीशन है वो बेहतर नहीं हो पाएगी। जरूरत इस बात की है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को जो है बहुत सीरियसली लिया जाए और उसके ऊपर सीरियसली काम किया जाए। अगर कुछ लोग, आज मैं देख रही थी टीवी पे बात कर रहे हैं कि जी भारत की वजह से हमें ये करना पड़ेगा, भारत जो है वो हमारे पीछे पड़ा है, भारत हमें चलने नहीं देगा, भारत हमें खा जाएगा वाली बातें हमारे यहाँ अभी भी चल रही थी। और कहा यही जा रहा था कि भारत के साथ मुकाबला करने के लिए हमें अपनी इकोनॉमी को जो है वो बेहतर करना होगा। चले किसी भी बहाने से ही, अगर आप भारत के बहाने ये कहते हैं कि इकोनॉमी को ठीक करने की जरूरत है, इकोनॉमी पे काम करने की जरूरत है, तो फौरन कर लेना चाहिए। इससे अच्छी बात क्या हो सकती है? अगर इसी बहाने हमारे यहाँ भी इकोनॉमी बेहतर हो जाए, हमारे भी कोई पासपोर्ट की इज्जत हो जाए और हमारे लोग जो यहाँ वहाँ पे भिखारी जो कह के पकड़े जाते हैं
وہ باتیں کم ہو جائیں تو یقیناً یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی پاکستان کے لیے. لیکن اور اس میں تو میرے خیال ہے ہمیں پھر تو اگر ایسا ہم کر جائیں اور ایسا ہم اکانومی کو بہتر کر جائیں، یہ تمام چیزیں ہو جائیں، تو ہمیں تو پھر یقیناً بھارت کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے کہ جی ان کی وجہ سے ہمارے لوگوں نے جو ہے ذرا اکانومی کی طرف سوچا اور ٹریڈ کی طرف سوچا. ٹریڈ چلے صرف بھارت کے ساتھ ہی تو نہیں ہے، ہم اور بھی کئی کنٹریز کے ساتھ ٹریڈ کر سکتے ہیں، لیکن ابھی تک ہم نے کوئی ایسا کام اپنا شروع کیا نہیں ہے، اور جو پہلے ٹریڈ ہو رہی تھی وہ بد سے بدتر ہوتی چلی گئی. اسی وجہ سے آج ہمارا یہ حال ہے کہ اب ہم بھارت سے بھی ٹریڈ کرنا چاہ رہے ہیں اور دوسری کنٹریز سے بھی جو پہلے ٹریڈ چل رہی تھی وہ بھی خراب ہو گئی ہے. لیکن ہمارے یہاں سے جو ہم غلطی کرتے ہیں اس غلطی کو ہم ہمیشہ دوسرے پہ ڈالنے کی ہمیں عادت ہے. اس نے ایسا کر دیا، اس نے ایسا کر دیا، ورنہ ہم تو بڑے پرفیکٹ چل رہے تھے. ایسا نہیں ہے، کہیں نہ کہیں کمزوری ہمارے اپنے اندر بھی ہے جس کی وجہ سے کسی بھی دوسرے کو موقع ملا اور اس کے بعد ہمارا یہ حال ہوا. تو یقیناً ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کو یعنی کہ پاکستان کو اپنے آپ کو چیک کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے کہ اپنے آپ کو چیک کریں اور دیکھیں کہ کون کون سی فیلڈز ایسی ہیں جہاں پر کہ ہم مار کھاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اس سے پہلے کچھ چند سالوں پہلے جو ہے پاکستان ایسا نہیں کہ کہیں پہ گنتی میں ہی نہیں آتا تھا. اسپورٹس میں بھی ہمارے لوگ جو تھے ان کا نام لیا جاتا تھا، چاہے وہ اسکواش ہو جس میں جہانگیر خان، جانشیر خان، کرکٹ ہو، چاہے ہاکی کے کھلاڑی بھی ہمارے بہت دیکھے اور پسند کیے جاتے تھے. اس کے بعد پاکستان آہستہ آہستہ کر کے پہلے تو افغان وار میں گیا، جی ہم نے وار آف ٹیرر لڑی ہے، یہ والی چورن جو ہے وہ ہم نے اپنے لوگوں کو کھلانا شروع کیا. اور ایسے کرتے کرتے اب حالات اس جگہ آ گئے کہ اگر ہمارے یہاں کرکٹ کھیلنی ہو یا کرکٹ کی کوئی ٹورنامنٹ ہونا ہو تو اکثر کنٹریز جو ہیں وہ کہہ دیتی ہیں کہ ہم نہیں آئیں گے. سب سے پہلے تو بھارت ہی انکار کر دیتا ہے. بھارت ایک بڑی کنٹری ہے، اس کی ٹیم کو بھی ظاہر ایک بڑی ٹیم کے طور پہ لیا جاتا ہے. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ساری دنیا آ رہی ہے، بھارت نہیں آ رہا تو کوئی بات نہیں. نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں ماحول ایسا بنانا ہوگا، ہمیں اپنی طرف سے کام ایسے کرنے ہوں گے جس سے کہ بھارت بھی ہمارے یہاں اپنے کھلاڑیوں کو بھیجنے میں نہ ہچکچائیں یا نہ ہی ان کو کوئی پرابلم ہو. لیکن ظاہر ہے کیونکہ ہم نے اپنی ایک ایگو بنا کے رکھی ہے کہ نہیں ہم نے یہ کرنا ہے اور ہم نے یہ نہیں کرنا ہے، اس چکر میں جو ہے وہ وقت نکلتا جا رہا ہے اور پاکستان کی حالت پہلے سے خراب ہوتی چلی جا رہی ہے. اگر ہم لڑائی بھڑائی کو ذرا سائڈ پہ رکھ دیں اور کوئی 10 سال جو ہے جیسے کہ پہلے جو آرمی چیف ہوا کرتے تھے جنرل باجوہ، انہوں نے بھی کہا تھا کہ بھارت کے ساتھ جو کشمیر وشمیر کا ایشو ہے اس کو سائڈ پہ رکھ دیا جائے 10-20 سال کے لیے، اور پاکستان صرف اور صرف اپنی اکانومی کے اوپر کام کرے، ہر طرح سے اپنی اکانومی کو بہتر کرے. تو یہ کشمیر کا گانا تو ہم بعد میں بھی گا سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے اسی طرف جانا چاہیے، اسی طرف دیکھنا چاہیے کہ کسی طریقے سے پاکستان جو ہے وہ اپنا یہ کشمیر والا راگ جو ہے اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر دے، اور اس کے بعد جو ہے وہ 10-20 سال کے لیے آپ صرف ٹریڈ کیجئے. اگر بھارت نہیں کر رہا ہمارے ساتھ، باقی کوئی کنٹری کرتی ہے ان کے ساتھ ٹریڈ کیجئے. اپنے یہاں جو ہے یہ جو کرپشن ہمارے یہاں بہت زیادہ ہوتی ہے جو کہ سی پی سی میں بھی ہے، سبھی جانتے ہیں، عاصم سلیم باجوہ اور کئی دوسرے لوگوں کو جنہوں نے کہ بہت زیادہ کرپشن کی ہے. تو اگر آپ کوشش کر کے کرپشن کو تو آپ روک نہیں پائیں گے، اس لیے کہ اس میں تو بڑے بڑے نام انوالو ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں جو کہ کرپشن کرتے ہیں. کوئی عام لوگ میرے جیسے لوگ تو کرتے نہیں ہیں جو عام سٹیزنز ہیں. یقیناً پاورفل لوگ ہی اس میں انوالو ہوتے ہیں. تو ان سے کم از کم ان کو اس جگہ پہ لایا جائے کہ آپ جو بھی کرپشن کر رہے ہیں اس کرپشن کا پیسہ آپ 5 سال تک پاکستان کے اندر رکھیں گے، آپ پاکستان سے باہر نہیں لے جا سکتے. یہیں گھماتے رہیے، یہیں پہ کچھ انویسٹمنٹ کرتے رہیے، یہیں پہ اس پیسے کو رکھیے. 5 سال کے بعد اپنا کرپشن کا پیسہ لے کر جہاں جانا ہے چلے جائیے. اس سے ہوگا یہ کہ 5 سال تک تو وہ پیسہ ملک کے اندر ہی رہے گا، اور اس سے جو ہے پاکستان میں تھوڑی بہت ڈیولپمنٹ ہو سکے گی، تھوڑا بہت کام ہو سکے گا. ہمارے یہاں آج کل آپ لوگ دیکھ لیں ملک ریاض کے اوپر کیسز چل رہے ہیں. ملک ریاض ایک بہت بڑا نام ہے بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے، بہت سے ایلیگل کام بھی انہوں نے کیے ہیں، اور عمران خان کے زمانے میں بھی ان کو کئی چیزوں میں جو ہے ان کو چھوٹ بھی ملی تھی. لیکن جو باہر سے جو انویسٹر ہے وہ اگر یہ دیکھ رہا ہے کہ آپ ملک ریاض کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، یعنی وہ انویسٹر جو پاکستان کا ہیتا چاہے وہ کرپشن کا پیسہ ہے یا جیسے مرضی چھین کے پیسہ لیا ہے جو بھی کیا ہے، لیکن اگر ہمارا لوکل بزنس مین جو ہے وہ یہاں پر محفوظ نہیں ہے، لوکل بزنس مین جو ہے اس کے سارے پروجیکٹس آپ نے روک دیے ہیں بحریہ ٹاؤن کے، جس کے اوپر جی بڑا وہ شور بھی مچا رہے ہیں، ٹویٹر پہ بھی بات کر رہے ہیں، بڑا کچھ کہہ رہے ہیں. لیکن اگر آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو اس بات کو بھی یاد رکھنا چاہیے
کہ جو بھی باہر سے کوئی इन्वेस्टर जिसको आप अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं या जिसको आप बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, वो फिर कहेगा कि भाई इन्होंने तो अपने को नहीं छोड़ा तो ये हमारा क्या करेंगे। तो इसलिए आपको जो है अगर किसी ने करप्शन की है या गलत काम किया है उसके ऊपर डेफिनेटली आप एक्शन लीजिए और कार्रवाई कीजिए, लेकिन इतने सालों तक जब वो करता रहा तब आप लोग क्या मतलब सोए हुए थे आप लोग कुछ पी पा के या क्या हो रहा था। लेकिन इस वक्त जिस तरीके से एक्शन किया जा रहा है मलिक रियाज और बहरिया टाउन के ऊपर, जिसे अक्सर लोग भेड़िया टाउन भी कहते हैं, वो देखकर यकीनन जो आपका किसी और कंट्री से अगर कोई इन्वेस्टेड होगा तो वो तो यही सोचेगा कि आप उसके साथ भी यही करने वाले हैं। यहाँ पर सिर्फ एक ही कंपनी है जो इस वक्त चल रही है और वो कंपनी आपको पता है कि किसकी है, और उसी कंपनी का मक्खन से लेकर और पैम्पर तक वही कंपनी बना रही है, वही चल रही है। उस कंपनी को कोई नहीं रोक रहा, उस कंपनी से कोई नहीं पूछ रहा। और उसके अलावा जितने लोकल इन्वेस्टर्स हैं या बिजनेस कम्युनिटी है, उनके बिजनेसेस ठप होते चले जा रहे हैं। वो लोग अब इस बात को सोचने पे मजबूर हैं कि वो अपने बिजनेसेस को लपेट के और किसी और कंट्री की तरफ चले जाएं, वहां जाके अपना पैसा लगाएं, क्योंकि यहाँ तो उनका पैसा महफूज उनको नहीं लग रहा। और एक तरफ पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो बार बार ये बता रहे हैं कि जी हम तो बहुत ज्यादा इन्वेस्टर्स ढूंढ रहे हैं और हम तो पाकिस्तान की इकोनॉमी को संभाला देने की कोशिश कर रहे हैं या दे देंगे। लेकिन ऐसे जैसे आप लोग काम कर रहे हैं इस तरह से तो कोई गवर्नमेंट या कोई भी आए तो वो इकोनॉमी को संभाला नहीं दे पाएगा। जो कोई बोलता है, जो बताता है, उसी को डराना धमकाना शुरू कर देते हैं। तो भैया अगर इतनी अच्छी आपकी पॉलिसी चल रही है, आपके ख्याल से आप बहुत जबरदस्त तरीके से काम कर रहे हैं, तो फिर ये रोना किस बात का है। आपके यहाँ जो है 45% से ज्यादा लोग जो है पॉवर्टी लाइन के नीचे क्यों चले गए? उसकी रीजन यही है ना कि आप लोग तो कोई कुछ संभाला कर नहीं पा रहे हैं, आप लोग तो इकोनॉमी को ठीक कर नहीं पा रहे हैं। उसके बाद आप जो है कभी चाइना की तरफ देखते हैं और कभी अमेरिका की तरफ या फिर गल्फ कंट्रीज। लेकिन बात सारी ये कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो एक तरह का सैंडविच बना हुआ है, और वो इस तरह से कि अभी हम अमेरिका का साथ दे रहे हैं लेकिन उससे चाइना खुश नहीं है, और अगर हम चाइना की तरफ गए तो उससे अमेरिका नाराज हो जाएगा, क्योंकि जाहिर है चाइना और अमेरिका ये दो हाथियों की लड़ाई में हम तो बीच में फंसे ही हुए हैं। लेकिन ये और बातें इससे पहले भी हम चाइना और अमेरिका के बीच में कुछ ना कुछ काम करके जुगाड़ लगा कर और हम चलते चले गए हैं और हमने किसी ना किसी तरीके से दोनों को मैनेज किया है। लेकिन आगे भी क्या ये हम कर पाएंगे? इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप का मूड तो बिल्कुल ही कुछ और लग रहा है। दूसरी तरफ भारत को अगर हम देखें तो हमारे अभी यही मिठाइयां बट रही हैं कि जी अमेरिका जो है वो भारत से दूर हो गया है। डोनाल्ड ट्रंप की वजह से अमेरिका और भारत में जो है दूरियां आ गई हैं, और भारत ने अमेरिका के बारे में या डोनाल्ड ट्रंप के बारे में नेगेटिव स्टेटमेंट्स भी देनी शुरू कर दी है। लेकिन क्या इस पे हमें खुश होना चाहिए? मुझे लगता है नहीं होना चाहिए, इसलिए कि ये कुछ ही दिनों की बात है। कुछ दिन के बाद क्योंकि जाहिर है दोनों ने कोई रिश्तेदारी तो करनी नहीं है। दोनों कंट्रीज या कोई भी कंट्रीज जो आपस में बात करती हैं या मिलकर चलती हैं, उनके आपस में कहीं ना कहीं बेनिफिट्स जुड़े होते हैं, इस वजह से बातचीत चल रही होती है। इस वजह से नहीं कि वो हमारे मामू का बेटा है तो वो हमारे चाचा का बेटा है, ये चीज नहीं हो रही होती। तो डेफिनेटली हिंदुस्तान और अमेरिका के बीच में भी जो इस वक्त दूरियां आई हुई हैं वो हो सकता है आगे जाकर जो है वो उनकी गवर्नमेंट्स जो है वो कुछ इस किस्म की पॉलिसीज बनाए जिससे कि दोनों फिर बातचीत करने लग जाएं, दोनों फिर एक दूसरे के नजदीक आ जाएं। क्योंकि ये तो आपने देखा ही है, इससे पहले भी हमने देखा कि पीएम मोदी जो हैं वो जब अमेरिका गए तो उनको बहुत वेलकम किया गया, और इसी तरह से जब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो जब पहुंचे भारत तो उन्हें भी बहुत अच्छे से वेलकम किया गया था। लेकिन इस वक्त अगर दोनों के बीच में लड़ाई चल रही है तो मेरा ख्याल है एक थर्ड पार्टी के तौर पे हमें पार्टी नहीं करनी चाहिए, हमें खुश नहीं होना चाहिए, इसलिए कि कहीं ना कहीं जाकर ये दोनों फिर मिल जाएंगे और उस वक्त जो है वो हमें अपने आप से कहना पड़ेगा कि तेरा क्या होगा कालिया। तो बिल्कुल बात वही है कि अगर आप बैलेंस रहेंगे, आप दोनों के झगड़े के बीच में नहीं पड़ेंगे, आप किसी एक साइड पर होके दूसरे के लिए जो है वो पार्टी नहीं करेंगे और खुशियां नहीं मनाएंगे, तभी कुछ आगे जाकर बात को संभाला जा सकेगा। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान जो है वो एक तरह से देखा जाए तो अमेरिकन कैंप में है, और भारत ने इस वक्त साथ ले लिया है चाइना का। चाइना वही जो हमारा दोस्त है हमेशा से, आपको पता ही है, आसमानों से या पहाड़ों से ऊंची, शहद से मीठी दोस्ती। तो चाइना जो है वो इस वक्त भारत के साथ दिखाई दे रहा है, जिसपे कि यकीनन पाकिस्तान के बहुत से
لوگ ایسے ہوں گے جو اس وقت فکر مند ہوں گے اور وہ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ اب کیا ہوگا، اس لیے کہ جس وقت امریکہ ہمارا ہاتھ چھوڑے گا تو اس وقت ہم کہاں جا کر گریں گے یا ہمارا کیا حشر ہوگا وہ تو اوپر والا ہی بتا سکتا ہے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ اس سے پہلے بھی کئی بار ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہم غلط طریقے سے امریکہ کا ساتھ دیتے گئے، چاہے وہ افغانستان کی وار ہو، چاہے وہ بھارت کے خلاف اسٹیٹمنٹ دینا ہو اور اس کے بعد ہمیں بھگتنا پڑا، اس لیے کہ امریکہ نے کبھی کوئی لڑائی، کوئی جنگ اپنی زمین سے نہیں لڑی ہے، چاہے وہ ایران عراق کی وار ہو، چاہے وہ افغانستان کی وار ہو، یا کسی بھی جنگ کو لے لیجئے جو یورپ میں ہو یا کہیں، ہمیشہ سے امریکہ نے تمام کی تمام لڑائیاں جو ہے وہ کسی دوسری سرزمین سے ہی لڑی ہیں، اور افغانستان کے لیے تو ہم حاضر ہی تھے۔ تو کیا اب ہم ایران کے لیے بھی حاضر ہیں؟ ویسے تو ایران کے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ پاکستان آئے تھے اور انہوں نے پاکستان کا بڑا شکریہ بھی ادا کیا کہ جی جس وقت امریکہ اٹیک کر رہا تھا، جس وقت اسرائیل اٹیک کر رہا تھا، اس وقت پاکستان نے ساتھ دیا تھا۔ لیکن کیا وہ پاکستان کا مکمل طور پہ یا کمپلیٹلی بھروسہ کر سکیں گے؟ کیا پاکستان ان کا ٹرسٹ جیتنے میں کامیاب ہوگا؟ مجھے ایسا نہیں لگتا، اس لیے کہ ظاہر ہے ایران میں جو لوگ رہتے ہیں، ایران کے جو لیڈرز ہیں، انہوں نے بھی پاکستان اور افغانستان کے ساتھ ہوتا ہوا جو کچھ ہوا وہ دیکھا ہے، اور اس وقت بھی ہم جس طرح سے افغانستان کے ساتھ بیہیو کر رہے ہیں، افغان ریفیوجیز کے ساتھ جو بیہیو کر رہے ہیں، وہ بھی ساری دنیا دیکھ رہی ہے۔ تو ایسے میں مجھے نہیں لگتا کہ ایران جو ہے وہ کمپلیٹلی ٹرسٹ کرے گا پاکستان کے پالیسی میکرز پہ یا پاکستان کی گورنمنٹ کے اوپر۔ ان کو یہی لگے گا کہ کبھی بھی پاکستان جو ہے وہ ساتھ چھوڑ کر سائڈ پر ہو سکتا ہے، اور ظاہر ہے اگر کوئی ہمیں ڈالر دکھائے گا اور بتائے گا، چاہے وہ امریکہ ہی کیوں نہ ہو، تو ہم اس سائڈ پر ہو جائیں گے۔ اس وقت جو ہماری امریکہ سے بہت دوستیاں چل رہی ہیں وہ بھی ایران سے ڈھکی چھپی تو نہیں ہوں گی۔ ایران کو اچھے سے معلوم ہے امریکہ نے کس طرح سے ایران پہ سینکشنز لگا کے رکھی ہیں، امریکہ نے کس طرح سے ایران کو دھمکیاں لگا کے رکھی ہیں، اور ایسے میں اگر ایران جو ہے وہ پاکستان کی طرف دیکھتا ہے اور ایران کو یہ لگتا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ ایران کا ساتھ دے گا، تو مجھے اس پہ بہت ڈاؤٹ ہے۔ آئی ڈونٹ تھنک کہ ایران مکمل طور پہ پاکستان پہ ٹرسٹ کرے گا، کیونکہ وہی امریکہ جس نے کہ ایران کے اوپر میزائلز پھینکے، وہی امریکہ جس نے سینکشنز لگائیں، وہی امریکہ جو ہر جگہ جو ہے وہ ایران کو دباتا چلا گیا ہے، اگر پاکستان اس کے ساتھ دکھائی دے گا تو ڈیفینیٹلی ایران اس کے اوپر بھروسہ نہیں کرے گا۔ اور اس سے پہلے بھی ہم نے جو افغانستان کے ساتھ کیا اس کی وجہ سے ہمارا ایک ریکارڈ تو ہمارا آلریڈی خراب ہو ہی چکا ہے، اب ہمارے اوپر شاید ہی کوئی کنٹری جو ہے وہ بھروسہ کر پائے۔ لیکن یہاں پر پاکستان میں ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں کچھ ایسے لوگوں کی، کچھ ایسے لیڈرز کی، کچھ ایسے پاکستانیوں کی ضرورت ہے جو پاکستان کی اکانومی پہ کام کرے، جو پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے اس کو بیلنس کیسے کیا جائے اس کے اوپر کام کر سکیں، کیونکہ ہماری دوستی جو ہے وہ امریکہ سے بھی ہونی چاہیے اور چائنا سے بھی، ہمارے ٹرمز بھارت سے بھی اچھے ہونے چاہیے اور افغانستان سے بھی۔ اس لیے کہ جتنے دن ہم لڑتے رہیں گے، جتنے دن ہم ایک دوسرے کو دھمکیاں دیتے رہیں گے، چاہے بھارت ہمیں دے، ہم بھارت کو دیں، چاہے ہم افغانستان کو دیں، اس میں سب سے زیادہ نقصان اسی کنٹری کا ہوگا جس کی اکانومی کمزور ہوگی، اور ظاہر ہے اکانومی کمزور ہوگی اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ آپ اکانومی پہ کام کرنے کے بجائے پورا دن یہی کام کرتے رہیں گے سارا ٹائم کہ کہیں ہمارے اوپر بھارت اٹیک نہ کر دے، کہیں افغانستان کی طرف سے کوئی ایکشن نہ ہو جائے، یہی سوچ سوچ کے اور اسی کی پلاننگ کرتے رہیں گے، اور اس سے ہٹ کر اکانومی ہو جائے، چاہے ہماری ایجوکیشن سیکٹر ہو جائے، وہاں پر کوئی کام نہیں کیا جائے گا۔ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو لوگ صحیح راستہ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، جو لوگ لڑائی جھگڑے کو ختم کرانے کی کوشش کرتے ہیں، بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی اپنی اکانومی کو دیکھیے، آپ کے ملک کے اندر جو پرابلمز چل رہی ہیں ان کو دیکھیے، بجائے اس کے کہ آپ پورا دن یہ پلان کریں کہ بھارت کے اندر جا کر اٹیک کر دیں گے یا افغانستان کا کیا آپ کچوبر نکالنے والے۔ اس قسم کی باتیں کرنے کے بجائے جو ملک کے اندر پرابلم ہے اس کو سالو کریں، اکانومی ٹھیک کریں۔ ایسی باتیں جو لوگ کرتے ہیں وہ آپ کو اتنے برے کیوں لگتے ہیں؟ وہ ایسے لوگ آپ کو غدار کیوں لگتے ہیں؟ غدار تو ایک الگ ہی طرح کے لوگ ہوتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ غداری کا سرٹیفکیٹ بانٹنے والے پاکستان میں آپ کو بہت ملیں گے، اور انفارچونیٹلی یہی لوگ جو ہر غلط بات کے لیے واہ واہ پروڈکشن بنے ہوتے ہیں کہ سر آپ نہ ہوتے تو ہمیں تو بھارت کھا جاتا، یا آپ نہ ہوتے تو ہم تو پتہ نہیں کہاں ہوتے، اس قسم کی باتیں کرنے والے جو ہیں،
جو غلط تعریفیں کر کر کے جنہوں نے یہ حال کر دیا ہے پاکستان کا، یقیناً ان لوگوں کو کہیں نہ کہیں شاید اپنی غلطی کا احساس ہو، لیکن شاید تب تک بہت دیر ہو گئی ہوگی۔ بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تھینک یو۔